हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं मेरी यूट्यूब की फैमिली? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बहुत ज़्यादा अच्छे से हैं। और मैं आ चुकी हूँ एक और नई रिएक्शन वीडियो के साथ। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आए। वीडियो मैंने ली है मसूदी नेटवर्क से और ये वीडियो है मुफ्ती सलमान अजहरी जी की। वीडियो का टाइटल है बेस्ट इम्पॉर्टेंट बयान 2022 अल्लाह है हमें किसने बताया, हैरत अंजीज़ गुफ्तगू। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस वीडियो में हमें क्या जानकारी मिलती है और क्या हमें सीखने को मिलता है। तो अभी तक प्लीज़ जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और बाकी की बातें करेंगे बाद में। जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देखते हैं कि इस वीडियो में क्या होने वाला है। हो जाएगा। इसीलिए हर एक ने हमें यही बताया। अब इकबाल ने यह भी कहा है, बमुस्तफा बरसा खैश के दी हमाऊस्त। फारसी में है, बमुस्तफा बरसा खैश के दी हमाऊस्त, गर ऊ न रसीदी तमाम बुल हबीस्त। फरमाते हैं अपने आप को रसूल पाक तक पहुंचा दे, यही दीन है। अगर तू हुजूर के कदमों तक पहुंच गया, यही दीन है। और अगर तू वहां तक नहीं पहुंचा तो तुझमें और अबू लहब में कोई फर्क भी नहीं है। तमाम का तमाम अबू लहबी है, क्योंकि वो करीब रह करके भी हुजूर तक नहीं पहुंच सका। तो अगर नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को छोड़ करके तुम कोई फलसफा अखज करना चाहो तो ये दीन है ही नहीं हमारा। अब यहां पर बाज लोग हमें ये तानो तशनी करते हैं। ये सुन्नी लोग हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात और उनकी मोहब्बत में गुलू करते हैं। गुलू का मतलब होता है ओवर कर जाते हैं। मेरे अजीज, हम ओवर नहीं करते, बल्कि हमने मग़ज़ को समझा है कि अगर इस मग़ज़ में जरा बराबर भी खराबी आ गई तो ना तुम अल्लाह तक पहुंच पाओगे, ना कुरान की कोई आयत समझ पाओगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत है, अल्लाह है ना, उसी ने पैदा किया, वही पाल रहा है। किसने बताया? डायरेक्ट अल्लाह ने तो नहीं बताया। अल्लाह है। ये अल्लाह के मुतालिक भी अकीदा हमको मिला है तो रसूल की जात से। और कुरान भी देखें, अल्लाह ने डायरेक्ट ये नहीं कहा ऐ मोमिनो मैं एक हूं। अल्लाह ने डायरेक्ट मुखातिब नहीं किया बंदों को, या ऐ इंसानों मैं एक हूं, बल्कि अल्लाह यूं कह रहा है कुल हु अल्लाहु अहद। ऐ महबूब आप कह दें कि अल्लाह एक है। देखिए, रसूल पाक की जात से ही वहदानियत का इकरार कराया जा रहा है। यानी अल्लाह के एक होने का अकीदा भी अगर तुम्हारे पास है, तुम वहदानियत के कायल हो भी, तो यह भी नबी की देन है, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अता है। और अब जाकर के बाज लोगों ने, एक मेरे पढ़ने के ज़माने की बात है, 2009 में एक फतवा सादिर हुआ पाकिस्तान के एक बड़े मदरसे से। फतवे का टाइटल था ऊपर, इन्न दीन ला यहताजु इला अहदिन हत्ता इला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसमें लिखा हुआ था दीन किसी का मोहताज नहीं, यहां तक कि रसूल का भी मोहताज नहीं। ये फतवे में लिखा गया था, दीन किसी का मोहताज नहीं, यहां तक कि रसूल को की भी जरूरत नहीं दीन को। ये कहां से आई बातें? एक बड़े मदरसे का फतवा है, बड़े इदारे का फतवा है। जब ये फतवा आया, मैं उसका आईनी शाहिद हूं, गवाह हूं। मेरे शेख मोहतरम हुजूर ताजुश शरिया रहमतुल्लाह तआला अलैह ने उसका रद्द लिखना शुरू किया। और फिर फतवे के रद्द में एक किताब शाया हुई पूरी अरबी में, और ये मिस्र से छप करके सब में तकसीम भी हुई। कि आज के ज़माने में आकर के लोग ये कह रहे हैं कि दीन को अब रसूल की ज़रूरत नहीं है, दीन को अब माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन रसूल की ज़रूरत नहीं है। उसके रद्द में आपने किताब लिखी सद्दुल मशारे फिर रद्द अला मन यक़ूल इन्न दीन ला यहताजु इला शारे। यानी उसके लिए ये रद्द है, रास्ते बंद करने का एक किताब है जो ये कहता है कि दीन को अब रसूल की ज़रूरत नहीं। उस पर हमारे शेख ने, हमारे मुर्शिद ने जो दलाइल लिखे हैं वो पढ़ने के काबिल हैं। उन्होंने
روز اول سے لے کر قیامت تک، بلکہ قیامت کے بعد جنت میں جانے تک کے تذکرے کیے، تم ایک دن بھی رسول کے بغیر جی نہیں سکتے. رسول کی محتاجی نہیں ہے تمہیں، رسول کی ضرورت نہیں ہے. ارے تم تو تم ہو، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. ہاں، انبیاء کرام علیہ السلام کو بھی حاجت ہے رسول پاک کی، اور تم کہہ رہے ہو کون سا منہ ہے تمہارا کہ دین کو اب رسول کی ضرورت نہیں رہ گئی. معاذ اللہ رب العالمین. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، چلیں تم کہاں کہاں سے نبی کو نکالو گے. تمہارا پھر ایمان بھی نہیں رہا، نہ تم دین میں ہو نہ تم اسلام میں ہو اگر نبی کی ذات کو چھوڑا. ارے میاں، جس وقت ہم پیدا ہوئے کان میں جب ہمیں اذان دی گئی تو جہاں اللہ کی شہادت، اللہ کی گواہی دی گئی، ساتھ میں یہ بھی کہا گیا اشہد ان محمد رسول اللہ. کیا نہیں کہا گیا تھا کان میں؟ اذان کا لفظ ہے. پیدا ہوتے ہی رسول کی گواہی تمہارے کانوں میں پڑ گئی ہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. اور اس کے بعد جب تم ہوش میں آئے یا تمہاری عقل اب سلامت ہوئی، تم دین کی طرف احکام کے مکلف ہوئے. کون سا ایسا دن ہے جس دن مسجدوں سے آواز نہ آتی ہو اشہد ان محمد رسول اللہ. میاں یہاں تو عبادت کس کی ہو رہی ہے؟ مسجد میں کس کی ہوتی ہے؟ اللہ کی عبادت ہوتی ہے. اللہ کی عبادت میں جب بلانا ہے لوگوں کو، اذان بلانے کے لیے ہے نا، تو رسول کی گواہی کیوں دی جا رہی ہے؟ مؤذن یہ کیوں کہہ رہا ہے اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں محمد اللہ کے رسول ہیں؟ ارے اللہ کی عبادت ہے، مسجد اللہ کی ہے، سجدہ اللہ کا ہے، لوگوں کو بلانا بھی اللہ کی طرف سے ہے. لیکن مؤذن یہ کہہ کر کے بلاتا ہے کہ میں ساتھ میں گواہی دیتا ہوں محمد اللہ کے رسول ہیں، اس لیے کہ آنے والے کو یہ یقین ہو جائے بلا رہا ہے جو مؤذن کون سے دین کی طرف بلا رہا ہے؟ اسی دین کی طرف جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آیا ہے. کون سے دین کی طرف بلا رہا ہے؟ جو نبی لے کر کے آئے. ہم نماز کے لیے آ تو رہے ہیں، مؤذن سے پوچھو کہ آپ نے اشہد ان محمد رسول اللہ کیوں کہا؟ تو پھر تمہیں جواب ملے گا، فقہ کی کتابوں سے، محدثین کی شرح سے یہ ملے گا، تاکہ آنے والوں کو یہ پتا چلے کہ تمہیں جو نماز پڑھانے کے لیے بلایا جا رہا ہے، نماز تو ہوگی اللہ ہی کی، عبادت تو ہوگی اللہ ہی کی. ہم نبی کا نام لے کر اس لیے بلا رہے ہیں، ہم اپنے طریقے سے نہیں پڑھوائیں گے، رسول کے طریقے سے پڑھائیں گے. جو محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم طریقہ بتا کر گئے ہیں اسی طریقے پر نماز ہوگی. اس لیے ہماری مسجدوں میں کبھی نبی کے نام سے کوئی وقت خالی رہا ہی نہیں. تم کہاں کہاں سے نکالو، تم جمع تفریق کر کے الگ الگ ہر چیز کو لے کر کے آؤ. میں آپ کو بتاؤں گا یہاں نبی کے بغیر تمہارا دین انکمپلیٹ ہے. انکمپلیٹ کیا، شروع ہی نہیں ہوتا. اب مجھے شریعت کا ایک مسئلہ بتائیں. آپ سے میں گزارش کروں گا، یہ بڑی ذمہ داری کی بات ہے. لا الہ الا اللہ یہ کلمہ ہے نا، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اگر آپ نے اتنا کہا تو یہ اتنا کلمہ جو ہے شیطان بھی اقرار کرتا ہے. شیطان ابلیس لعین، اس نے بھی اس چیز کا اقرار کیا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. شروع میں تو اس کا یہ بھی عقیدہ تھا. بات اس کی کہاں سے نکلی؟ آدم علیہ السلام سے. نبی سے اختلاف ہوا تو کلمے میں اسی لیے جوڑا گیا، جب تک تم محمد الرسول اللہ نہیں کہو گے پورے مسلمان ہو ہی نہیں سکتے. اگر تم نے صرف کلمہ توحید یعنی صرف لا الہ الا اللہ کہا تو مسلمان نہیں. جب تک دوسرا جملہ نہیں کہو گے، محمد الرسول اللہ نہیں کہو گے. یہیں سے پتا چلا کہ رسول کی حاجت کس قدر ہے دین میں. اسی لیے میرے عزیزو، اللہ کے نبی نے یوں ہی نہیں فرمایا لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. حضور نے فرمایا تم میں سے اس وقت تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھ سے اپنے والدین، اپنی اولاد اور تمام انسانوں سے زیادہ محبت نہ کرے.
اپنی جان سے زیادہ محبت جب تک نہیں کرو گے حضور سے کامل مومن نہیں بن پاؤ گے, کامل مومن نہیں ہے. اسی لیے اقبال نے کہا بمصطفیٰ برساں خیش کے دی ہماؤس, اپنے آپ کو رسول تک پہنچا دو, یہی اصل دین ہے, یہی اصل دین ہے. انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. ایک اعلی حضرت بریلوی کا یہ شعر ہے, فرماتے ہیں جو مسلمان یہ عقیدہ رکھ لیا پھر کہ گلی گلی تباہ ٹھوکریں سب کی کھائی کیوں, دل کو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے کیوں, پھر سمجھ لو وہ ایمان کی مٹھاس کو پہنچ گیا. مفتی سلمان اظہری جی کا یہ بہت ہی اچھا ویڈیو تھا, اور اس میں انہوں نے بتایا کہ اللہ تو ایک ہے, اور جو نبی ہیں وہ اگر آپ جب تک ان کو نہیں مانو گے اور ان کو نہیں پوجو گے تو جب تک آپ پورے مسلمان نہیں ہو, اور پہلے نبی کو بھی ماننا بہت زیادہ ضروری ہے. تو گائز یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ اچھی تھی, اور یہ اللہ نبی سے اتنی محبت کرتے ہیں تبھی تو ان کا ذکر بھی ان کے ساتھ ہی آتا ہے, اور ان کا ذکر بہت ہی زیادہ ہے. تو یہ ویڈیو مجھے بہت ہی زیادہ پسند آئی, اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.